بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وجميع أهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بزرگان محترم برادران عزیز سلسلے کے مخلصین اور ہماری قابل احترام مائیں بہنیں اور عزیز بچیاں درس معیار السلوک کے ضمن میں امام طریقہ قادریہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی مجالس کا اور ان کے مواعظ حسنہ کا سلسلہ جاری ہے اور یہ آج اس کی 45ویں قسط ہے۔ میرے عزیزوں اور دوستوں، ہم اس مجلس کا آغاز کرنے سے قبل ہم ذکر کرتے ہیں اس حدیث مبارکہ کا جس میں کہ اللہ تعالیٰ نے فضیلت بیان فرمائی ہے ان لوگوں کی جو کہ اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں۔ مسلم شریف کی روایت ہے، عن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم إن الله تعالى يقول يوم القيامة أين المتحابون بجلاله اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ جل شانہ قیامت کے روز ارشاد فرمائیں گے کہاں ہیں وہ جو میرے جلال و عظمت کی وجہ سے آپس میں محبت کرتے تھے، میں آج ان کو اپنے سایہ عرش الہی میں جگہ دوں گا، آج میرے سایہ کے سوا کوئی سایہ نہیں ہے۔ اس دنیا میں خونی رشتہ داری و قرابت کی وجہ سے آپسی محبت و تعلق ایک ایسی طبعی اور فطری بات ہے جو انسانوں کے علاوہ جانوروں بلکہ درندوں کے اندر بھی موجود ہے۔ اسی طرح اگر کوئی کسی کے ساتھ امداد و احسان کا معاملہ کرے تو اس سے اس مدد کرنے والے اور محسن کی محبت کا دل میں پیدا ہو جانا بھی ایک ایسی فطری و طبعی بات ہے جو مشرکوں اور فاسقوں میں بھی پائی جاتی ہے۔
لیکن کسی خونی رشتے کے بغیر یا کسی تعاون و تحفے کے بغیر اور محض اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اور اس کے دین کی وجہ سے کسی ایماندار و دیندار اور پرہیزگار سے ایسی محبت کرنے کو حب فی اللہ کہا جاتا ہے، اور یہ ایک ایسی ایمانی صفت ہے جو مومن ہی میں پائی جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کی بڑی قدر اور قیمت اور فضیلت ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ارشاد ہے سورہ زخرف کے اندر، اللہ ارشاد فرماتے ہیں الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین، تمام دوست اس روز ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے سوائے متقیوں کے۔ معلوم ہوا کہ جو محبت اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہوگی وہی کام آئے گی، اور حق تعالیٰ قیامت کے دن اسی محبت پر عظیم صلہ و بدلہ عطا فرمائیں گے، جس کو مذکورہ حدیث میں اس طرح بیان فرمایا گیا ہے۔ قیامت کے میدان میں خود حق تعالی شأنہ اعلان فرمائیں گے اين المتحابون بجلالی، تمام مخلوق کے روبرو اپنے مخصوص بندوں کی عظمت و فضیلت ظاہر کرنے کے لیے فرمائیں گے کہاں ہیں وہ لوگ جو دنیا میں صرف اور صرف میری عظمت کی خاطر، میری رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے آپس میں محبت رکھتے تھے، آج وہ آئیں، میں ان کا اکرام و اعزاز کرنا چاہتا ہوں، میں انہیں اس مقدس عمل کا صلہ و بدلہ دینا چاہتا ہوں۔ خدا رحمان کی جانب سے یہ اعلان اس لیے ہوگا تاکہ ساری مخلوق ان کی مرتبے اور مقام جان لے، جس محبت کی قیمت انہیں دنیا میں معلوم نہ ہو سکی آج معلوم ہو جائے گی۔ اسی طرح ایک روایت میں ہے کہ اللہ رب العزت کے بعض بندے وہ ہیں جو نہ انبیاء ہیں نہ شہداء ہیں، لیکن قیامت میں انہیں قرب الہی کا جو مقام حاصل ہوگا اس پر انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام و شہداء بھی رش کریں گے۔ پوچھا گیا حضور یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا اللہ ہی کے لیے آپس میں محبت رکھنے والے۔ اب ہم آغاز کرتے ہیں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی 47ویں مجلس کا، جو کہ منعقد ہوئی 28 رجب المرجب 545 ہجری بوقت صبح بمقام خانقاہ شریف۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے لوگوں، اولیاء اللہ کا پس خوردہ کھاؤ، ان کے برتنوں میں جو باقی ہے پی لو۔ اے علم کے دعوے داروں، علم کا عمل کے بغیر اور عمل کا اخلاص کے بغیر کچھ اعتبار نہیں۔ عمل کے بغیر علم اور اخلاص کے بغیر عمل روح کے بغیر بدن کی طرح ہے۔ تیرے اخلاص کی یہ علامت ہے کہ تو خلقت کی تعریف اور مذمت و برائی کی طرف توجہ نہ کرے، ان کے مال و اسباب کو
حرص و لالچ کی نظر سے نہ دیکھیں بلکہ ربوبیت کا حق ادا کریں۔ تیرا عمل نعمت کے لیے نہیں، نعمت دینے والے کے لیے ہو، ملک کے لیے نہیں مالک کے لیے ہو، باطل کے لیے نہیں حق کے لیے ہو۔ خلقت کے پاس جو کچھ بھی ہے یہ محض چھلکا ہے، اور خالق کے پاس جو کچھ ہے وہ سراپا مغز ہے۔ جب اللہ کے بارے میں تیری سچائی، اس کے لیے تیرا اخلاص اور اس کے سامنے تیری حضوری صحیح ہو جائے گی، تب وہ تجھے اس مغز کے روغن سے کھانا کھلائے گا، اور وہ تجھے مغز در مغز، باطن در باطن اور حقیقت در حقیقت سے مطرح کرے گا۔ اس وقت تو ہر ایک شے سے برہنہ ہو جائے گا۔ یہ برہنگی دل کے لیے ہے، بدن کے لیے نہیں، زہد کے لیے ہے، قالب کے لیے نہیں۔ اعراض باطن کا ہوتا ہے، ظاہر کا نہیں۔ باطنوں پر نظر ہے، بدنوں پر نہیں۔ دیکھنا ہے ذات الہی کا، خلقت کا نہیں۔ دار و مدار اس پر ہے کہ تو خلقت کے ساتھ نہیں خالق کے ساتھ ہو۔ تمہاری نظر میں دنیا اور آخرت کی نفی ہو جائے، نہ دنیا رہے نہ آخرت سوائے اللہ کی ذات کے۔ اللہ کی مخلوق میں سے اس کے مخصوص محب ہیں جو کلمہ حق کی بلندی کے لیے کافروں کی تلواروں سے شہید ہوتے ہیں۔ بدنی تکلیف اٹھا کر کتنی خوشی محسوس کرتے ہیں، لذتیں پاتے ہیں، اور جو محبت کی تلوار سے شہید ہوتے ہیں ان کا کیا حال ہوگا، گناہوں کی وجہ سے بدنوں اور جسموں پر بربادی مسلط کر دی جاتی ہے۔ کیا تو نے ویران گھروں کو نہیں دیکھا جنہیں ان کے رہنے والوں کے گناہ خراب و برباد کر گئے؟ کیونکہ گناہ شہروں کو ویران اور بدنوں کو ہلاک کر دیتے ہیں۔ تیرا بھی ایسا ہی حال ہے، تیرا بدن ایک شہر ہے، تیرے گناہ وہ نافرمانی کرنے سے اس میں خرابی آ جائے گی۔ جب تو گناہ کرے تو تیرا جسم خراب ہوگا، پھر تیرے دین کا جسم برباد ہوگا۔ تو اندھا، بہرا اور اپاہج ہوگا، تیری قوت جاتی رہے گی، طرح طرح کی بیماریاں گھیر لیں گی، تجھے محتاجی آئے گی جو تیرے مال کے گھر کو ویران و برباد کر دے گی۔ وہ تجھے تیرے دوستوں اور دشمنوں کی طرف لے جائے گی، در بدر پھرائے گی۔ اے منافق، افسوس ہے تجھ پر، اللہ کو دھوکہ نہ دے، اس کے ساتھ مکر و فریب نہ کر۔ عمل کر کے یہ ظاہر کرتا ہے کہ وہ اللہ کے لیے ہیں جبکہ مخلوق کے لیے ہیں۔ انہیں دکھانے کے لیے عمل کرتا ہے، ان سے نفاق کر کے خوشامد و چاپلوسی کرتا ہے، اور اپنے رب کو فراموش کر دیتا ہے۔ تو عن قریب دنیا سے مفلس ہو کر نکلے گا۔ اے باطن کے مریض، سوچ اور غور کر، اس مرض کا علاج کرو، اس کی دوا تمہیں اللہ کے نیک بندوں سے ہی مل سکے گی۔
ان سے دوا لے کر استعمال کرو، اس سے تم کو دائمی عافیت اور ہمیشہ کی تندرستی حاصل ہوگی۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں، تیری حقیقت اور قلب اور باطن کا علاج ہو جائے گا، اللہ کے ساتھ تیری خلوت ہو جائے گی، تیرے دل کی دونوں آنکھیں کھل جائیں گی، تو اپنے رب کو دیکھ سکے گا، تو اللہ کے ان محبوب بندوں میں سے ہو جائے گا جو اس کے دروازے پر کھڑے ہیں، اللہ کے سوا غیر کو نہیں دیکھتے۔ جس دل میں بدعت ہو وہ ذات الہی کا دیدار کیسے کر سکتا ہے؟ شریعت پر چلو، نئی راہ نہ نکالو۔ اے لوگوں، شریعت پر چلو، نئی راہ نہ نکالو، موافقت کرو، مخالفت نہ کرو، فرما برداری کرو، نافرمانی نہ کرو، مخلص رہو، مشرک نہ بنو، اللہ کی توحید قائم کرو، اس کا دروازہ نہ چھوڑو، اسی سے مانگو، غیر سے سوال نہ کرو، اسی سے مدد چاہو، اس کے غیر سے مدد نہ مانگو، اللہ پر توکل کرو، غیر کا سہارا نہ ڈھونڈو۔ تم اے خاص لوگوں، اپنے نفسوں کو اللہ کے سپرد کر دو، تمہارے لیے اور تمہارے غیروں کے لیے اس کی جو تدبیر ہے اسی پر راضی ہو جاؤ، اس سے سوال کرنے کی بجائے اس کے ذکر میں مشغول ہو جاؤ۔ کیا تم نے وہ ارشاد باری نہیں سنا جو اس نے فرمایا؟ حدیث قدسی ہے، من شغلہ ذکری عن مسألتی اعطیته افضل ما اعطی السائلین یا من اشتغل بذکره، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، جس شخص کو میرے ذکر نے سوال کرنے سے روکے رکھا، میں سوال کرنے والوں سے کہیں زیادہ اسے عنایت کروں گا۔ اے ذکر الہی میں مشغول ہونے والے، اپنے دل کو اسی کے لیے منکسر بنا لینے والے، کیا تو اس کی عطا سے راضی نہیں ہے کہ وہ تیرا جلیس و ہم نشیں ہو جائے؟ ارشاد باری تعالی ہے، حدیث قدسی ہے، انا جلیس من ذکرنی او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، جو مجھے یاد کرے میں اس کا ہم نشیں ہوں، میں اس کے پاس ہوں کہ جن کے دل میرے لیے شکستہ ہیں۔ اللہ کے قریب ہونا ہے تو دل کو اس کے ذکر میں لگا۔ اے بیٹا، اللہ کے قریب ہونا ہے تو دل کو اس کے ذکر میں لگا، تیرا دل تجھے اللہ کے قرب کے گھر میں داخل کر دے گا اور اس کا مہمان بنا دے گا۔ مہمان کی آؤ بھگت کی جاتی ہے، خاص طور سے شاہی مہمان کی۔ ملک سلطنت کے دھندوں میں پڑ کر تو کب تک اس بادشاہ سے غافل رہے گا؟ جلد ہی اپنی سلطنت و حکومت سے ہاتھ دھو بیٹھے گا، عن قریب آخرت میں حاضر ہوگا اور یہ سوچے گا کہ دنیا تو کبھی تھی ہی نہیں، آخرت ہی صدا سے ہے، مجھے خالی ہاتھ دیکھ کر نہ بھاگ، میں تجھ سے اور تمام مشرق و مغرب والوں سے بے پرواہ ہوں، میں تجھ سے تیرے لیے ہی نفع چاہتا ہوں، تمہاری رسیاں بڑھتا رہتا ہوں،
تو بدعت نہ کر اور اللہ کے دین میں کوئی ایسی بات نہ نکال کہ جس کی کوئی اصل نہ ہو۔ دو عادل گواہ ہوں، کتاب اور سنت کی پیروی کرتا رہے، یہ دونوں تجھے اللہ تک پہنچا دیں گے۔ اگر تو بدعتی ہو گیا تو تیری عقل اور خواہش تیری گواہی دیں گے اور تجھے ضرور دوزخ میں پہنچا دیں گے، اور تجھے حامان اور فرعون اور اس کے لشکر سے ملا دیں گے، نعوذ باللہ من ذالک۔ تو تقدیر الہی کے ساتھ حجت کرتا ہے جو قبول نہ کی جائے گی۔ علم و تدریس اور اخلاص کی درسگاہ میں داخل ہو جا، پہلے علم سیکھ پھر عمل کر پھر مخلص بن جا، تجھ سے کچھ نہیں ہوتا جبکہ کچھ نہ کچھ ضرور کرنا چاہیے۔ دنیا کی طلب کرنے کے بجائے علم و عمل کی طلب میں تمام تر کوشش ہونی چاہیے۔ عن قریب تجھ سے کوشش بھی منقطع ہو جائے گی، ایسے کام میں کوشش کر جس کا تجھے فائدہ ہو۔ اس اثنا میں ایک شخص وجد میں آ کر آپ کے سامنے کھڑا ہوا اور عرض کرنے لگا کہ اس دلہن کا پیش خیمہ کیا تھا جو اس کا ایسا نصیبہ ہو گیا؟ آپ نے ارشاد فرمایا، شب وصال سے پہلے بادشاہ و مالک کی ایک نگاہ لطف۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ آگے چل کر ارشاد فرماتے ہیں کہ اے بیٹا، دنیا سے آگے بڑھ کر رضا الہی تک پہنچ جا تاکہ وہ تجھ سے راضی ہو جائے، کیونکہ وہ راضی ہو کر تجھے اپنا محبوب بنا لے گا۔ تو اپنے قلب سے رزق کا غم نکال دے، رزق بغیر مشقت اور تکلیف اٹھانے کے اللہ کی طرف سے تیرے پاس آ جائے گا۔ دل سے ہر طرح کے غم نکال دے، سب غموں کا ایک غم بنا لے، وہ ہے اللہ کا غم۔ جب تو ایسا کرے گا وہ تیرے سب غموں کو کفایت کرے گا، تیرا غم وہ ہے جو تجھے غم میں ڈالے۔ اگر تیرا غم دنیا کے لیے ہے تو دنیا کا ساتھی ہے، اگر تیرا غم آخرت کے لیے ہے تو آخرت کا ساتھی ہے، اگر تیرا غم مخلوق کے لیے ہے تو انہی کے ساتھ ہے، اگر تیرا غم حق تعالیٰ کے لیے ہے تو دنیا و آخرت میں اسی کے ساتھ ہے۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ 48ویں مجلس میں جو کہ منعقد ہوئی 8 شعبان المکرم 545 ہجری بروز منگل بوقت عشاء بمقام مدرسہ قادریہ، آپ فرماتے ہیں کہ اے لوگوں، اللہ کے غضب سے بچو، یہ خسارے کا سودا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من تزین للناس بما يحبون وبارز الله بما يكره لقي الله عز وجل وهو عليه غضبان، او كما قال عليه الصلاة والسلام، جس شخص نے اپنا بناؤ سنگار ایسی چیز سے کیا جسے لوگ پسند کرتے ہیں اور اللہ سے ایسی چیز سے مقابلہ کیا جسے وہ ناپسند فرماتا ہے، وہ اللہ سے اس حال میں ملے گا کہ اللہ اس پر غضبناک ہوگا۔
آپ ارشاد فرماتے ہیں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کہ اے منافقوں کلام نبوت سن لو، دنیا کے بدلے میں آخرت کا سودا کرنے والوں، مخلوق کے بدلے خالق کو بیچنے والوں اور باقی کے بدلے فانی کو مول لینے والوں، تمہاری یہ تجارت بڑے خسارے کی ہے، تمہارا اصل مال بھی جاتا رہا، تم پر افسوس، تم اللہ کے غصے اور غضب کا نشانہ بنے ہوئے ہو، کیونکہ جو ایسی چیز سے اپنی زینت بناتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر غصہ فرماتا ہے۔ تو مکاری چھوڑ دے، اپنے ظاہر کو شرعی آداب سے مزین کر اور خلقت کو باطن سے نکال کر باطن کو سنوار، خلقت کے دروازے بند کر دے اور اسے اپنے دل سے فنا کر ڈال۔ یوں سمجھ کہ خلقت پیدا ہی نہیں ہوئی ہے، ان کے ہاتھوں سے نفع اور نقصان نہ دیکھ، تو نے قلب کی زینت چھوڑ دی اور قالب کی زینت میں لگ گیا، دل کی زینت توحید اور اخلاص اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنے اور اس کے ذکر کرنے اور اس کے غیر کو بھلا دینے میں ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، العمل الصالح هو الذي لا تحب ان تحمد عليه، نیک عمل وہی ہے جس پر تعریف کی امید نہ کی جائے کہ لوگ تیری تعریف کریں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی ان تعلیمات اور ہدایات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم کو آخرت کو سنوارنے اور دنیا کو اللہ کی رضا اور خوشنودی کے حاصل ہونے کا ذریعہ بنا دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین، والصلاة والسلام علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔ اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام، رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔